بڑا حق ہے یاد رکھیے، بڑا حق ہے صحابہ نے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی زندگی میں اور صحابہ نے بندوں کے حق کو بڑی اہمیت دی، یاد رکھیے، تابعین اور تبع تابعین کی زندگی ہمارے لیے نمونہ، یاد رکھیے، اتنا حق دیتے تھے اور کسی سے کوئی مدد لینا پسند نہیں آتا، دینا پسند کرتا تھا لینا پسند نہیں کرتا تھا۔ کہ ایک صحابی کا تو یہ حال تھا، اگر وہ بوڑھے ہو گئے تھے، چلتے تو لکڑی ہاتھ میں لیتے چونکہ چل نہیں پاتے تھے، لیکن لکڑی گر جاتی تو کسی کے اٹھا کے دینے کو پسند نہیں کرتے تھے، لینا کسی سے کچھ نہیں ہے صرف دینا ہے، خود اٹھاتے تھے، لینا نہیں ہے کسی سے مزاج میں، صرف دینا ہے، لکڑی اٹھانا بھی تو کسی سے ہیلپ لینا، لینا نہیں ہے دینا ہے، یہ صحابہ کا مزاج تھا۔ آج ہمارا مزاج بندوں کے حق لینا ہے، مارے جا رہے ہیں بھائی۔